الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن بالله ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ووسيلة يومنا وغدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم واهتدى بهديهم واقتدى بقدوتهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم رجلا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات علماء کرام بالخصوص اس عظیم اور بافیض ادارے کے روح رواں حضرت مولانا محمد ہارون صاحب زید مجدہم اس ادارے کے ناظم تعلیمات محب مکرم جناب مفتی راحت علی قاسمی زید مجدہم ہمارے مخلص مکرم اور عزیز از جان و دل جناب مولانا سلمان صاحب زیدت عنایتو اور دیگر حضرات علماء کرام اس جامعہ کے اساتذہ اور آپ تمام مخلص بھائیوں عزیزوں بزرگوں اور اس چمنستان علم سے خوشہ چینی کرنے والے طالبان علوم نبوت آپ حضرات نے میری یہاں حاضری پر جس محبت کا اظہار فرمایا اور جو
جو اکرام کیا اور جو عزت افزائی کی اور جن بلند الفاظ و کلمات میں کے ذریعے یہاں مجھے مدعو کیا، یہ یقیناً آپ لوگوں کے حسن تعلق کی نشانی ہے۔ لیکن سچی بات یہ ہے کہ ہماری حیثیت دین کے ایک ادنا خادم کی ہے، اور جب کہیں کوئی تعریف کرتا ہے تو بے اختیار حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی ایک دعا یاد آتی ہے۔ وہ بڑی خوبصورت دعا ہے، بڑی پیاری دعا ہے، اور حضرت کی کون سی دعا پیاری نہیں ہے۔ ہمارے یہاں ایک بزرگ تھے، آپ کے یہاں سے سہارنپور قریب ہے، شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جن کے انفاس قدسیہ سے زمانے میں فیض پایا، ان کے ایک مرید اور بہت ہی محبوب مرید ہمارے شہر کے تھے، حافظ محمد یوسف صاحب، بہت ہی ذاکر شاغل، اللہ کو یاد کرنے والے، گمنامی میں زندگی گزارنے والے۔ میں نے اپنی مختصر زندگی میں جن بزرگوں کو دیکھا اور کم وقت میں بہت سو کو دیکھا ہے اللہ کی مہربانی سے، شرق و غرب، شمال جنوب، اولیاء، علماء، عارفین، زاہدین، اللہ نے مجھ کو شرف بخشا ملاقات کا۔ لیکن ان میں جو چند لوگ نہایت ممتاز تھے، ان میں سے ایک شخصیت ان کی بھی تھی۔ ایک بات صرف ان کی یاد آپ کو سنا دیتا ہوں۔ جب اخیر عمر میں تقریباً 80 سال کے ہو کر انتقال ہوا، تو اخیر عمر میں جب بیمار ہوئے اور علاج کے لیے ایک حاذق حکیم کے یہاں، بڑا ماہر طبیب تھا حاذق حکیم، ان کے یہاں لے گئے۔ وہ جانتا نہیں تھا، وہ تو بہت گمنام شخص تھے اور رہتے بھی ایسے تھے کہ اللہ اکبر۔ تو ان کو لوگ لے کر گئے، اس نے اپنے طریقے کے مطابق ان کو دیکھا اور نفس پر ہاتھ رکھا، پھر کہنے لگا جو لے کر گئے تھے ان سے، یہ کون شخص ہے؟ انہوں نے کہا حافظ صاحب ہے۔ اس نے کہا نہیں، بتاؤ یہ کون شخص ہے، یہ کوئی عام آدمی نہیں۔ تو انہوں نے پوچھا آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو اس حکیم نے کہا اس شخص کی نبض سے اللہ اللہ کی آواز آ رہی ہے، اللہ کا ذکر اس طرح قلب و جگر میں اور رگ و ریشے میں پیوست ہو گیا۔ سبحان اللہ، کوئی تعریف کرتا تھا اور ان کے چہرے پہ ناگواری آ جاتی تھی اور بالکل سنتے نہیں تھے۔ ایک دن میں نے ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا سنائی، اور جب یہ دعا سنائی وہ بہت خوش ہوئے اور کہا مجھ کو نسخہ مل گیا، اب اگر کوئی تعریف کرے گا بس یہ دعا پڑھو۔ وہ دعا بڑی خوبصورت ہے، حضرت نے ارشاد فرما رہے ہیں، تین ٹکڑے ہیں اور تینوں بہت غضب کے، ارشاد فرمایا اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون۔ اے اللہ، لوگ میرے بارے میں جو کہہ رہے ہیں ان پر میری پکڑ نہ فرما، اور اللہ یہ لوگ میرے جن قصور، گناہ، غلطی، کوتاہی کو نہیں جانتے ان کو معاف فرما دے۔ وَجْعَلْنِي خَيْرًا مِمَّا يَظُنُّونَ، اور لوگ میرے بارے میں جو گمان کر رہے ہیں اللہ مجھ کو اس سے بہتر بنا دے۔ تو یہ دعا ہم کمزوروں کے لیے بڑا سہارا ہے۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں منتظمین اجلاس کا، اور آپ کے اس عظیم جامعہ کو دیکھ کر قلبی مسرت ظاہر کرتا ہوں۔ آپ کا یہ جامعہ
حسینیہ آپ کا یہ محبوب ادارہ شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی یادگار ہے۔ ایک ولی کامل، ایک مرد مجاہد، اللہ تعالیٰ کے دین کی نشر و اشاعت کرنے والا ایک ایسا انسان جس نے اپنی زندگی میں راحت و آرام کی قربانی دے کر اللہ کے دین کو لوگوں تک پہنچایا، اور اس شان کے ساتھ حکومت وقت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی کہ وہ سلطنت جس کے رقبے میں سورج نہیں ڈوبتا تھا وہ بھی اس مرد درویش کے آگے جھک گئی۔ حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ انگریزوں کے دور میں بھی جس شان مجاہدانہ کے ساتھ رہے، اور جس طرح انہوں نے آزادی کے بعد شان استغنا کا ثبوت دیا، وہ ہمارے اور آپ کے لیے مشعل راہ ہے، مینار نور ہے، اور اسی کے تناظر میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ الگ بات ہے کہ چپ چاپ کھڑے رہتے ہیں پھر بھی جو لوگ بڑے ہیں بڑے رہتے ہیں، ایسے درویشوں سے ملتا ہے ہمارا شجرہ جن کی ٹھوکر میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں۔ حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ علم کے لحاظ سے، عمل کے لحاظ سے، خدمت کے لحاظ سے، اپنی تواضع، عاجزی، عبدیت، فنائیت اور توکل اور اعتماد علی اللہ، ان ساری صفات کے اعتبار سے بے مثال عالم دین تھے، اور اللہ نے انہیں روحانیت اور شرف و کرامت سے مالا مال فرمایا تھا۔ اقبال نے ایسے ہی لوگوں کے بارے میں کہا تھا، اس کی امیدیں قلیل، اس کے مقاصد جلیل، اس کی ادا دل فریب، اس کی نگاہ دل نواز، نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو، رزم ہو کے بزم پاک دل و پاک باز۔ یہ تھے حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ۔ انہوں نے خلوص کے ساتھ اس ادارے کی بنیاد رکھی، اور پھر ان کے اشارے پر جن لوگوں نے یہاں پر خدمت انجام دی، اور جن لوگوں نے اس ادارے کو خون جگر سے سینچا، وہ سب مخلص لوگ تھے، اور اسی کی برکت ہے کہ آج یہ جامعہ عظیم الشان خدمت انجام دے رہا ہے، اور ملت اسلامیہ کی رہنمائی کے لیے سپاہ تازہ تیار کر رہا ہے۔ عربی کا شامی شاعر گزرا ہے ابو فراس الحمدانی، اس نے کہا تھا، صناع وفاق صانعها ففاقت، وغرس طاب غارسه فطاب، وكنا كالسهام اذا اصابت مراميها فراميها اصاب۔ کہ آج اگر یہ پودا تناور درخت بنا ہے تو اس کے لگانے والے بھی بڑے شریف اور کریم لوگ تھے، اور اگر کارنامے دنیا میں مشہور ہوئے تو ان کارناموں کو پیش کرنے والے بھی بڑے نیک دل اور پاک صفت لوگ تھے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام بزرگوں کی قبروں پر رحمت نازل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے کارناموں کو قبول فرمائے، اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ جو اس جامعہ میں ہمارے عزیز طلبہ پڑھ رہے ہیں، اور بڑی تعداد میں یہاں علماء تشریف فرما ہیں، ایک سبق کے طور پر میں عرض کرتا ہوں کہ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہم کن اکابر کی اولاد ہیں، ہم کن کی جانشین ہیں، ہم مدارس اسلامیہ کی خدمات کے کس تسلسل سے جڑے ہوئے ہیں۔ یہ غور ہم سب کو کرنا چاہیے کہ ہم کن اکابر و اسلاف کے نام لیوا ہیں، اور ان کی کون سی صفات ہمارے اندر ہیں۔ ہم احتساب کریں، جائزہ لیں، اپنے آپ پر نگاہ ڈالیں، صرف سند کے نام پر کاغذ کا ایک ٹکڑا حاصل کرنے سے آپ عالم نہیں بنیں گے،
صرف دنیا کے لوگوں کے عالم کہنے سے آپ عالم نہیں بنیں گے. عالم ربانی بننے کے لیے اپنے اندر صفات پیدا کرنا ضروری ہے. آپ اپنے اندر خشیت پیدا کریں، تقوی پیدا کریں، زہد پیدا کریں، توکل علی اللہ کی صفت پیدا کریں. ملت اسلامیہ کی مبنی پر ہمت و حکمت رہنمائی کا حوصلہ پیدا کریں. یہ طریقہ علماء کے لیے، قائدین کے لیے، ملت اسلامیہ کی رہنمائی کرنے والوں کے لیے کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے کہ وہ مشکل حالات میں بزدلی کا شکار ہو جائے، ڈر اور خوف ان کے دلوں میں بسیرا کر لے اور وہ مصلحت اور حکمت کے نام پر اپنی ذمہ داریوں سے پیچھے ہٹنے لگے. ہمارا کام لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچانا ہے، اور حالات مشکل ہو یا ناسازگار، ہمیں اپنی بات پوری طاقت سے لوگوں کے سامنے رکھنی. الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ. یہ ہے کرنے کا کام کہ اللہ کا پیغام دنیا کے انسانوں تک پہنچایا جائے، اور دل سے ہر خوف ہر ڈر کو نکال دیا جائے. طاقتوں اور قوتوں کی طرف سے آنے والی یلغار ہماری بولی نہ بدلے، ہمارے مزاج میں تبدیلی نہ لائے، ہمارے اقدام و عمل کی راہ میں رکاوٹ نہ بنے. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ. ہم جب کہیں حق کا اظہار کریں اور حق کو چھپا کر نہ رکھیں. یہی ہمارے اکابر و اسلاف کی اصل میراث ہے. انہوں نے ہر قیمت پر حق بات کا اظہار کیا، اور خوف و ہراس کی تمام تر فضاؤں کے باوجود انہوں نے اپنی زبان سے وہی کہا جو حق تھا، جو سچ تھا. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا دور یاد کیجیے. اس وقت تو مسلمانوں کی حکومت تھی، مسلمان بادشاہ تھا، لیکن جب ایک دینی اور شرعی مسئلے میں حکومت وقت نے غلط راستہ اختیار کیا تو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے حکومت کی مرضی کے خلاف، اس کی منشا کے خلاف فتویٰ دیا، اور اس فتوے پر جم گئے، ان کو مارا گیا، جیل کے سلاخوں کے پیچھے ڈالا گیا، تکلیفیں دی گئیں، آزمائش کے مرحلے سے گزارا گیا، دار و رسل کی دھمکیاں دی گئیں. یہاں تک مولانا ابوالکلام آزاد نے صدائے حق اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جس جلاد امام احمد ابن حنبل کو کوڑے مارے، اس کا یہ بیان ہے کہ اگر جتنے کوڑے میں نے احمد ابن حنبل کو مارے، اگر میں کسی ہاتھی کو بھی مارتا تو وہ مر جاتا. یہ تکلیف برداشت کی اللہ کے دین کی خاطر، اور حق بات کے اظہار سے ایک قدم پیچھے نہ ہٹے، قائم رہے، باقی رہے، یہاں تک کہ اللہ تعالی نے ان کی استقامت کے آگے حکومت کو جھکا دیا. اور پھر جب ان کا جنازہ اٹھا، اپنی زندگی میں فرماتے تھے بیننا وبینکم الجنائز، کہ ہمارے اور تمہارے درمیان ہمارے جنازے فیصلہ کریں گے کون حق پر ہے اور کون باطل پر ہے، کون صحیح راستے پر ہے، کون غلط راستے پر ہے. ہمارے جنازے بتائیں گے کہ اللہ نے کس کو عزت دی، مقبولیت دی، کس کے لیے اللہ نے دلوں میں گنجائش پیدا کی. پڑھی اللہ کا پاک کلام جو پکار پکار کر کہہ رہا ہے اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدًّا. جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور اچھے عمل کے راستے پر چلتے ہیں، جو اللہ پر نگاہ رکھتے ہیں، جن کی امید اللہ کی ذات سے، جن کا خوف اللہ کی ذات سے، جو دنیا کے مال و سر کے پیچھے فریفتا نہیں ہوتے، امیروں نوابوں سیٹھوں اور دولت مندوں کے لیے ناک پوچھنے کا رومال نہیں بن جاتے، وہ علماء جو شان خودداری کے ساتھ جیتے ہیں، وہ خدام دین جو اللہ تعالیٰ کی مدد اور بھروسے کے ساتھ خدمت دین میں لگے رہتے ہیں. پڑھیں قرآن کی یہ آیت کہ اللہ ان کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدًّا. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے لیے دلوں میں محبتیں پیدا کر دیتا ہے. آپ سے کہتا ہوں قسم پاک پروردگار کی،
علماء ربانیین اور مشائخ کو اللہ وہ عزت عطا کرتا ہے جو شاہان عالم کو عطا نہیں کرتا. سلاطین دنیا وہ عزت نہ پا سکے جو فقیروں نے، عالموں نے، درویشوں نے پائی. عبداللہ ابن مبارک تشریف لے جا رہے ہیں اس شہر میں جہاں چند دن پہلے ہارون الرشید جیسا بڑا بادشاہ آیا تھا اور اس کا استقبال ہوا. لیکن جب عبداللہ ابن مبارک آئے محدث جلیل تو سارا شہر امٹ پڑا اور اتنا مجمع ہوا کہ سارا شہر خالی ہو گیا، لوگ باہر چلے گئے اور ان کا استقبال کر کے لے کر آئے. ان کو چھینک آئی، فرمایا الحمدللہ. لوگوں نے جواب دیا یرحمک اللہ. اتنا بڑا مجمع تھا کہ شہر گونج اٹھا. ہارون الرشید اپنی اہلیہ کے ساتھ اپنے محل کے جھروکے میں بیٹھا ہوا تھا. اہلیہ نے چند دن پہلے اپنا اور اپنے شوہر کا استقبال دیکھا تھا اور اب یہ استقبال دیکھ رہی ہے تو اس کی زبان سے بے ساختہ یہ بات نکلی کہ قسم بخدا بادشاہت تو یہ ہے، بادشاہت تو یہ ہے، دلوں پہ حکمرانی، دلوں کو فتح کرنا، دلوں میں محبت و عقیدت کے جذبات. سبحان اللہ. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. اللہ کا پاک کلام گواہی دے رہا ہے ایمان اور اچھے عمل کے نتیجے میں اللہ محبت پیدا کرتا ہے، یہاں تک کہ اس محبت کا سرا خالق رب العالمین سے جڑا ہوا ہوتا ہے. اسی لیے ارشاد فرمایا من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب. حدیث قدسی ارشاد ہو رہا ہے کہ جو کوئی میرے کسی دوست سے دشمنی رکھتا ہے میں اس کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیتا ہوں. یہ اولیاء اور خدام دین اور اللہ کے محبوب بندوں کے بارے میں بیان ہو رہا ہے. ایک اللہ والے تھے، وہ راستے سے گزر رہے تھے اور بارش کا زمانہ تھا، کیچڑ بھی تھا. سامنے سے ایک جوان اور اس کی محبوبہ آ رہے ہیں، وہ گزرے. حضرت کا پیر غلطی سے پڑا اور کچھ کیچڑ اڑ کر اس لڑکی کے رخسار پر چلا گیا. وہ جوان بہت غصہ ہوا اور اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا. اس نے آگے بڑھ کر ان بزرگ کو، ان اللہ والے کو ایک تھپڑ مارا اور کہا بڑے میاں نظر نہیں آتا ہے. انہوں نے سر جھکا لیا. تحمل، حلم، بردباری، یہ تو اولیاء کی صفات ہیں. سر جھکا کر آگے بڑھ گئے. چند قدم آگے گئے تھے اور وہ لوگ ادھر آگے بڑھے کہ اچانک وہ جوان گرا اور مر گیا. بازار کے لوگ دوڑے اور آ کر دیکھا کہ فوت ہو گیا. وہ گئے ان بزرگ کے پاس اور کہا معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے بد دعا دی، وہ ہلاک ہو گیا. ارشاد فرمایا میں نے بد دعا نہیں دی، لیکن اس نے اپنی محبوبہ کے لیے مجھ کو مارا تو ہم بھی تو کسی کے محبوب ہیں، ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. یہ ہے اللہ کا پاک کلام. اللہ تعالی علماء کو، اولیاء کو، بزرگان دین کو، مشائخ جو عزت عطا کرتا ہے وہ غیر معمولی. شاہان عالم حاضر ہو رہے ہیں علماء کے در پر، شاہان عالم آ رہے ہیں بزرگان دین کی چوکھٹ پر دعائیں لینے کے لیے، رہنمائی لینے کے لیے. حضرت سلطان الملت والدین نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو بادشاہ وقت نے کہلوایا ملنا چاہتا ہوں. حضرت نے فرمایا بادشاہ سلامت کو مجھ فقیر سے کیا کام؟ اس نے اصرار کیا کہ اشتیاق ہے. فرمایا کہ نہیں، نہ آئیں. پھر خادم خاص کو بھیجا کہ تھوڑی دیر کی اجازت لے. تو اب حضرت نے صاف صاف کہا، شان استغنا دیکھو، فرمایا بادشاہ سے کہہ دینا فقیر کی خانقاہ کے دو دروازے ہیں، اگر ایک سے بادشاہ آئے گا تو دوسرے سے یہ فقیر نکل جائے گا. شان استغنا. میں اپنے آپ کو بھی اور اپنے علماء کو بھی، مدارس کے ذمہ داران کو بھی یہ کھویا ہوا سبق یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہم ان کی اولادیں ہیں، ان کے ہم وارث ہیں جنہوں نے بادشاہوں تک کو خاطر میں نہ لایا. ہمیں چاہیے
کہ ہم اپنے عالمانہ وقار کے ساتھ زندگی گزاریں، امیروں کے آگے، حکومت کے کارندوں کے آگے جھک نہ جائیں۔ اللہ نے ہمیں وہ دیا ہے جو کسی کو نہ دیا، اللہ نے ہمارے سینے میں وہ دولت رکھی ہے کہ شاہان عالم کے خزانے اس سے خالی۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی جامع مسجد دہلی کے ممبر پر بسا اوقات تقریر کرتے ہوئے جوش میں آتے تھے تو فرماتے تھے کہ لوگوں سنو، ولی اللہ کے سینے میں اللہ نے وہ دولت دی ہے کہ مغل بادشاہوں کے خزانے اس سے خالی ہے۔ یہ ہے وہ چیز جو سمجھنے کی ہے، شان استغنا اپنے اندر پیدا کریں، عالمانہ وقار کے ساتھ جیے، اپنے اندر بے نیازی پیدا کریں۔ ہماری نیاز مندی صرف خدا کی بارگاہ میں ہے، اور ہمیں جو مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے۔ اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ، جو مانگنا ہے اللہ سے مانگو، جب مدد طلب کرنی ہے اللہ سے مدد طلب کرو، تمہارا اعتماد اللہ کی ذات پر۔ انبیاء کی زبان سے کہلوایا گیا، وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آزَيْتُمُونَ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ۔ یہ ہے اللہ کا پاک کلام جو توکل سکھا رہا ہے کہ اپنے بوریوں پر بھی بیٹھو تو یوں سمجھو کہ تخت سلیمان پر بیٹھے ہوئے ہو، اگر اپنے بوریے پر بھی بیٹھے ہوئے ہو تو سمجھو کہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ، ہمارا طاقتیں اور قوتیں کچھ بگاڑ نہیں سکتی۔ ہم بے سر و سامان بھی ہیں تب بھی ہم شہنشاہ اور بادشاہ ہیں۔ جب سلطنت عثمانیہ قائم ہو رہی تھی، بکریوں کو چرانے والے، اونٹوں پر سفر کرنے والے، گھوڑوں کی پیٹھ پر بیٹھ کر مقابلہ کرنے والے مٹھی بھر لوگ تھے۔ لوگوں نے کہا کہ یہ صہیونی طاقتیں ہیں، یہ دنیا کی فوجیں ہیں، تم ان کا مقابلہ کر پاؤ گے؟ تم ان سے جیت سکو گے؟ مٹھی بھر لوگ ہو تمہارے پاس، نہ تعداد کی کثرت، نہ تمہارے پاس اسلحے کی طاقت، نہ تمہارے پاس مکانات، نہ تمہارے پاس اچھی سواریاں۔ تو ان درویشوں نے اور ان اولو العزم مسلمانوں نے کتنا خوبصورت جواب دیا، اور آج یہی جواب ہمیں ملک ان مشکل حالات میں حوصلہ بخشتا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ان کانت قوتنا لا تکفیہم فایماننا یکفیہم، اگر ہماری طاقت ہمارے دشمنوں کے لیے کافی نہیں ہے تو ہمارا ایمان ان کے لیے بہت کافی ہے، ہمارا یقین ان کے لیے بہت کافی ہے۔ مار کے جو جیتے جاتے ہیں وہ سر و سامان سے نہیں، اسباب سے نہیں، ہمت و حوصلے کے ذریعے جیتے جاتے ہیں۔ مار کے دل کی ہمت کے ساتھ جیتے جاتے ہیں۔ اٹلی نے حملہ کیا تھا لیبیا پر، اور برسوں تک وہ اس ملک کے لوگوں کو ستاتا رہا۔ مکتب میں پڑھانے والا ایک مدرس تھا جو پیر سے کچھ معذور تھا، عمر مختار نام تھا۔ وہ شخص کڑا ہوا مکتب چھوڑ دیا اور پھر صحراؤں میں نکل گیا اور اٹلی کی ظالمانہ غاصبانہ قوت کا مقابلہ کرتا رہا۔ 20 سال تک صد سکندری بن کر کھڑا رہا اور اپنے لیبیا کے بھائیوں کی حمایت و نصرت کرتا رہا اور ظالم قوت سے ٹکراتا رہا۔ ڈاکٹر یوسف القرضاوی نے اپنی کتاب العبادت فی الاسلام میں لکھا ہے کہ وہ مرد مجاہد جس کو دنیا نے عمر مختار کے نام سے جانا، جس کو صحرا کا شیر کہا جاتا تھا، وہ یہ تاریخی جملہ فرمایا کرتے تھے کہ ان یکسر المدفع سیفی فلن یکسر الباطل حقی، کہ اگر اٹلی والوں کی توپ میری تلوار کو توڑ دے، توڑ سکتی ہے، لیکن ان کا باطل میرے حق کو کبھی شکست نہیں دے سکتا، ان کا باطل میرے حق کو شکست نہیں دے سکتا۔ پھر جب 73 سال کی عمر میں وہ شخص گرفتار ہوا اور اٹلی میں پھانسی دینے کا فیصلہ ہو رہا ہے، تو آخری پیشکش کی گئی کہ اگر تم معافی مانگ لو ہم تم کو چھوڑ دیں گے، اس لیے کہ تم بہادر آدمی ہو، اور تم کو گھر بھی دیں گے، وہاں رہو۔ اس شخص نے کہا
کہ اگر آج لو اطلقتم سراحی لعدت لمحاربتکم، اگر آج تم مجھ کو آزاد کر دو گے کل ایک نئی طاقت لے کر تمہارے مقابلے میں آ کر کھڑا ہو جاؤں گا۔ یہ ہے حوصلہ، یہ ہے ایمانی قوت، یہ ہے جذبہ۔ خیر، آپ کو جو میں سنا رہا تھا وہ یہ کہ بادشاہان عالم حاضر ہوتے رہے علماء کے ہاں، خدام دین کے ہاں، مشائخ و اولیاء کے ہاں۔ دہلی کے عظیم بزرگ حضرت مرزا مظہر جانے جانا دوپہر کے وقت اپنی کٹیا میں تھے، حجرے میں، اور خادم دروازے پہ کھڑا ہوا ہے۔ اتنے میں دہلی کا بادشاہ ملاقات کے لیے آیا، اس نے کہا ملنا ہے۔ خادم نے کہا حضرت نے منع فرمایا، قیلولہ فرما رہے، ابھی نہیں ملاقات۔ اس نے کہا تو مجھے جانتے نہیں، میں بادشاہ ہوں، ملاقات کے لیے۔ اس نے کہا آپ دہلی کے بادشاہ ہوں گے، اس کٹیا کے بادشاہ نہیں، یہاں حضرت بادشاہ ہے، یہاں ان کی بادشاہت ہے، ان کی اجازت ہے۔ وہ غصے میں ذرا کچھ زور سے کہنے لگا، حضرت کی نیند ٹوٹ گئی۔ پوچھا کون کہا بادشاہ سلامت، کہانی دو۔ آیا تو ذرا ناراضگی تو تھی، تو طنز کرتے ہوئے اس نے فارسی کا یہ مصرعہ پڑھا، درے درویش را دربان عبایت، کہ بادشاہ کے دروازے پہ چوکیدار ہو، دربان ہو تو سمجھ میں آتا ہے، فقیر درویش اور شیخ کے دروازے پر یہ دربان چوکیدار اچھا نہیں لگتا۔ درے درویش را دربان عبایت، فقیر کے دروازے پہ چوکیدار نہیں ہونا چاہیے۔ تو حضرت بھی بہت اچھے شاعر تھے، فی البدی جواب دیا، ببایت تا سگے دنیا نیایت، ہمارے دروازے پر بھی چوکیدار ہونا چاہیے تاکہ تمہاری طرح کے دنیا کے کتے موٹھا کے اندر نہ جائیں۔ ببایت تا سگے دنیا نیایت، لا الہ الا اللہ۔ میرے بھائیو، اللہ نے مشائخ علماء کے لیے عزت رکھی ہے، ہمیں اس عزت کی حفاظت کرنی چاہیے اور اس راستے پر چلنا چاہیے جو راستہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا کا راستہ ہے، اللہ کی رضا کا راستہ۔ اور اسی میں سے ایک صفت یہ میں نے عرض کی، شان استغنا۔ ایک بات اور بیان کر دیتا ہوں، پھر اگلی بات عرض کرتا ہوں۔ علی طبقاوی عربی کے بہت بڑے ادیب گزرے ہیں، انہوں نے خود واقعہ لکھا ہے اپنے استاذ کے استاذ شیخ سعید حلبی کا، وہ محدث تھے، دمشق کی جامع مسجد میں حدیث کا درس دیتے تھے۔ ابراہیم پاشا نے ملک شام کو فتح کیا، صاحب لوگ گئے مبارکباد دینے، حضرت نہیں گئے، ان میں بڑی شان استغنا تھی، لوگوں نے بہکایا مغرور ہیں، ایسے ہیں، ویسے ہیں، کچھ علماء بھی اس میں شامل تھے۔ اور ظاہر ہے کہ ہر دور میں ایسے علماء ہوتے ہیں کہ جن کے اندر دنیا داری ہوتی ہے، اور جو ہوا کا رخ دیکھ کر اپنے لیے اپنا فیصلہ طے کرتے ہیں، ہوا جس طرف جا رہی ہے اسی طرف وہ بھی جائیں گے۔ ابھی آپ نے نہیں دیکھا کہ بت خانے کے افتتاح کے موقع پر کیسی لمبی لمبی داڑیاں پہنچی ہوئی تھی، اور کیسے لمبے لمبے جبے لبادے پہنچے ہوئے تھے۔ یہ وہی ہیں جو ہوا کا رخ دیکھ کر اپنے لیے سمت سفر متعین کرتے ہیں، مگر سمجھ لیں کہ تاریخ میں یہ لکھا جائے گا کہ کون لوگ تھے جو حکومتوں کی کاسہ لیسی کر رہے ہیں۔ یہ تاریخ کا حافظہ محفوظ رکھے گا کون کس سمت میں جانے والا تھا۔ ہمیشہ یاد رکھیے کہ حالات جھیل جانا اور مشکلات کا مقابلہ کر لینا اس سے بہتر ہے کہ انسان منافقت کی راہ اختیار کرے، انسان اپنے ضمیر اپنے دین کے ساتھ زندہ رہے۔ اسی کا مطالبہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ مطالبہ ہم سے یہ ہے کہ ہم ایمان کے ساتھ زندگی گزاریں، اور ایمان پر ہمیں موت آئے، ایمان پر ہمیں موت آئے۔ لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جو علم کا، ایمان کا، دین کا، ضمیر کا سودا کرتے ہیں۔ کچھ تو ایسے محروم ہیں کہ حکومتوں کے لیے قرآن و حدیث سے دلیلیں ڈھونڈ کر لانے لگتے ہیں۔ ایک صاحب پیچھے شیروانی پہن کے، لمبی ٹوپی پہن کے، ماشاءاللہ داڑھی بھی ایسی کہ جو بزرگان دین کی یاد دلائے، یوگا فرما رہے تھے، اور پوچھا گیا کہ حضرت یہ کیا ہے، تو فرمایا سورہ قدر میں اس کا اشارہ آیا ہے۔
سورہ قدر اس کا اشارہ ہے. سبحان اللہ, یہ دیکھیے بہترین استدلال فرما رہے ہیں اور اپنے غلط عمل کی توجیہ و تعویل کر رہے ہیں. یہ ساری توجیہ و تعویل خدا کی بارگاہ میں نکل جائے اور بتایا جائے گا کہ تم نے دنیا کی فانی دولت کے لیے اپنے علم کو گروی رکھ دیا, تم نے اپنے دین و ایمان کا سودا کیا. ہر دور میں ایسے لوگ ہوتے ہیں, تو کچھ علماء ہی بہکانے لگے ایسے ہیں ویسے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, یہاں علماء بھی ہیں, اس لیے عرض کرتا ہوں. میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ ایک جملہ کہتے تھے, آپ سب کے دلوں کی امانت بنانا چاہتا ہوں. والد صاحب فرماتے تھے کہ عالم کو عام طریقے پر عامی نقصان نہیں پہنچاتا, عالم کو ہمیشہ عالم ہی نقصان پہنچاتا ہے. اور پھر شعر سناتے تھے, کلہاڑی میں جو لکڑی کا دستہ نہ ہوتا تو لکڑی کے کٹنے کا رستہ نہ ہوتا. کلہاڑی میں جو لکڑی کا دستہ نہ ہوتا تو لکڑی کے کٹنے کا رستہ نہ ہوتا. آج اگر ہم پریشانی کے دور سے گزر رہے ہیں تو اس لیے کہ ہم نے آپس کے اختلافات بڑھا لیے, ہم نے ایک دوسرے کی تحقیر اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے پر اپنی صلاحیتیں خرچ کرنا شروع کر دی. ہمیں تو سکھایا گیا تھا کہ ایک عالم دوسرے عالم کا رفیق بنے, اس کا معاون بنے, اس کا مددگار بنے, محبتیں نچھاور کرنے والا بنے, قدردانی رکھنے والا بنے, قدر افزائی کرنے والا بنے. بڑا ہو تو چھوٹوں پر شفقت کرے, چھوٹا ہو تو بڑوں کے آگے جھک جائے, تواضع اختیار کرے, اپنے اندر سے انانیت نکال دے. یہ سکھایا گیا تھا. اور عالم وہی ہے جو ان صفات کے ساتھ زندگی گزارے. اگر عالم ایسا ہے جس کے اندر دوسروں کی حقارت ہے, مخالفت ہے, ایذا رسانی ہے, دوسروں کے بارے میں بدگمانیاں ہیں, اس کا دل بغض سے حسد سے بھرا ہوا ہے, تو وہ اپنے ایمان کی خیر منائے, قیامت میں اس کا سخت مواخذہ ہونے والا ہے. اللہ کے ہاں اس کے لیے باز پرس. عالم کو عالم بن کر جینا چاہیے. عالم خوشبو کی طرح ہو کہ جہاں جائے اس کی جگہ بن جائے اور سب کو وہ راحت پہنچائے, آرام پہنچائے, سب کے لیے اپنے دل میں گنجائش پیدا کرے. تو اس زمانے کے جو علماء تھے انہوں نے ابراہیم پاشا کو بہکایا, وہ بہت مغرور عالم ہے, ایسا ہے ویسا ہے. بادشاہ نے ابراہیم پاشا نے قتل کا ارادہ کیا, مگر وہ بہت مقبول تھے, ایسے قتل کر دیتا تو بغاوت کا اندیشہ تھا. اس نے کہا جلو سے فتح نکلے گا, جامع مسجد کی سیڑھیوں کے پاس سے گزرے گا, جو سلامی دینے نہیں آئے گا قتل کر دیا جائے گا. اس ارادے سے آیا کہ حضرت کو قتل کرنا ہے. حضرت پڑھا رہے تھے, نہیں نکلے. وہ آیا مسجد میں, داخل ہوا سخت غصے میں, آ کر کھڑا ہوا سپاہی ساتھ میں, چاہتا تھا کہ کوئی سپاہی آگے بڑھے اور گردن کاٹ دے, لیکن حضرت کا روب ایسا تھا کہ سپاہیوں کے بازو شل ہو اور وہ سب مفلوج کھڑے ہوئے. بادشاہ دیکھ رہا ہے کوئی آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں. اللہ اقبال کی تربت پر رحمت اتارے کہ کیسا غضب کا شعر کہا, نہ تاج و تخت میں نہ لشکر و سپاہ میں ہے, جو بات مرد قلندر کی بارگاہ میں ہے. ایسا روب ایسی ہیبت کوئی بڑھ نہیں سکا. اس دن حضرت کے پیر میں درد تھا, یا جان بوجھ کر پیر پھیلا کر درس دے رہے تھے. وہ بادشاہ کھڑا ہوا ہے, ان پر کوئی اثر نہیں, درس دیتے رہے اور ایسی پر اثر باتیں کہیں کہ بادشاہ کے دل میں جا کر گھر کر گئی اور اس کا سر جھک گیا اور آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے. وہاں سے واپس لوٹا, محل میں گیا, اپنے خادم خاص کو بلایا اور اشرفیوں کی ایک تھیلی دی اور کہا لے جاؤ, حضرت سے سلام کہنا, نذرانہ پیش کرنا. وہ آیا حضرت کی خدمت میں, نذرانہ اس نے پیش کیا. حضرت نے فرمایا, شان استغنا دیکھو. ارشاد فرمایا, سلم علی سیدک وقل له ان من یمد رجلیه فلا یمد یدیه. جاؤ اپنے آقا سے ہمارا سلام کہنا اور کہہ دینا کہ جو آدمی پیر پھیلاتا ہے وہ کبھی ہاتھ نہیں پھیلاتا, جو آدمی پیر پھیلاتا ہے وہ کبھی ہاتھ نہیں پھیلاتا. یہ ہے شان خودداری, یہ ہے شان استغنا. حضرات علماء کو اسی راہ پر چلنا چاہیے تاکہ ان کی عزت محفوظ رہے اور اللہ کے ہاں ان کا مقام و مرتبہ ہو.
اور پھر علماء کی یہ ذمہ داری بھی ہے کہ وہ ان مشکل حالات ملت اسلامیہ کی رہنمائی کریں. یقیناً حالات نازک ہیں، مسجدوں پر یلغار، مدارس پر تچی نظر، مسلم پرسنل لا کے خاتمے کی کوششیں، یکساں سول کوڈ کے نفاذ کی تیاریاں، اور پھر خوف و ہراس پھیلانے کے لیے طرح طرح کی تدبیریں. ابھی آپ کی اسی ریاست کے ہلدوانی میں جو کچھ ہوا وہ نہایت دردناک ہے. عدالتوں سے جو فیصلے آ رہے ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں، صورتحال دن بدن ابتر سے ابتر ہوتی چلی جا رہی ہے. اس ماحول میں جو خطرہ ہے وہ یہ کہ بہت سے کمزور ایمان والے حالات کے دباؤ میں دین و ایمان سے الگ راہیں اختیار کریں گے، ارتداد کے راستے پر جائیں گے. ایسے وقت میں علماء کی ذمہ داری بہت بڑھ جاتی ہے. ہمیں آگے آنا ہوگا، ہمیں میدان عمل میں جم کر کھڑا ہونا ہوگا، ہمیں اپنی ملت کو بتانا ہوگا. یہ حالات یقیناً نازک ہیں، لیکن آپ گھبرائیں نہیں، آپ خوف زدہ نہ ہو، آپ ہراساں نہ ہو، اور یقین رکھیں کہ جب زمین کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں تب بھی آسمان کا دروازہ کھلا رہتا ہے. اللہ کی مدد پر بھروسہ ہو، اسی بھروسے کے ساتھ آگے بڑھیے. اور یہ نہ سمجھیے کہ بس اب حالات بدلنے والے نہیں. اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے حالات بدل دیتا ہے. تمام تر اختیار اللہ کے قبضے قدرت میں. عزت دینا، ذلت دینا، اقتدار لینا، اقتدار چھیننا، سب اللہ کے قبضے قدرت میں. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللہ کا پاک کلام پڑھیے کہ وہ تسلی دینے کے لیے بہت کافی ہے. اللہ کا وہ زبردست کلام جو کمزوروں کو ہمت عطا کرتا ہے. اللہ کا وہ زبردست کلام جو غلاموں کو بادشاہوں کے تخت تک پہنچانے کی طاقت رکھتا ہے. اللہ کا وہ پاک کلام جو خوف اور ہراس کی اندھیریوں میں امید کا چراغ جلاتا ہے. اللہ کا وہ پاک کلام جو ایک اکیلے انسان کو بھی ایسی ہمت بخشتا ہے کہ وہ طاقتوں اور قوتوں کے مقابل کھڑا ہو جائے. اللہ کا وہ پاک کلام جو بتاتا ہے کہ بادشاہت اللہ کی، اقتدار اللہ کا، فیصلے اللہ کے، ان الحکم الا للہ، فیصلہ اللہ کا ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ساری باتیں دنیا میں ظاہر کی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہی مالک الملک ہے. کوئی پتہ حرکت نہیں کرے گا مگر اللہ کی اجازت سے، کوئی ذرہ ہلے گا نہیں مگر اللہ کے حکم سے. کائنات میں جو کچھ ہوا، جو ہو رہا ہے، آئندہ جو ہوگا، سب اللہ تعالیٰ کے اشارے پر. اللہ تعالیٰ ہی تمام اختیار و اقتدار کا مالک ہے. اسی لیے سوال ہوا، أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. سورہ واقعہ میں بار بار سوالات کیے گئے، اور اس سوالات کے ذریعے دنیا کے انسانوں کو بتایا گیا کہ کرنے والی ذات تنہا اللہ کی ہے، وہی سارا نظام عالم چلا رہا ہے، پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں. کون دریاؤں کی موجوں سے اٹھاتا ہے سحاب، کس نے بھر دی موتیوں سے خوشے گندم کی جیب، کس کی ہے یہ زمین، کس کا ہے یہ نور آفتاب، کون لایا کیچ کر پچھم سے باد سازگار، موسموں کو کس نے سکھلائی ہے خوئے انقلاب. ان سب سوالوں کا ایک ہی جواب ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. وہی اللہ جو زندہ ہے، نظام کائنات کو چلانے والا ہے. اس لیے اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیے اور حالات سے خوف زدہ نہ ہوئی. آج حالات ہیں، یہ موسم دیکھتی آنکھوں گزر جائے گا،
یہ موسم آج ہے کل نہیں رہے گا. ہمیشہ یاد رکھیے جو اللہ کا فیصلہ ہے وہ پورا ہوگا, اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ اہل ایمان کو اللہ عزت عطا کرے گا, غلبہ عطا کرے گا, اللہ تعالیٰ ان کے عزم و عزیمت کے آگے لوگوں کو جھکا دے گا. آپ نے نہیں دیکھا کہ کس قدر ظلم و جبر اہل غزہ پر کیا گیا اور کیا جا رہا ہے, لیکن وہ جمے ڈٹے اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق مقابلہ کر رہے ہیں, اور ان کی ایمانی غیرت دیکھ کر دنیا حیران ہے, دنیا پریشان ہے کہ یہ کس مٹی سے بنے ہوئے لوگ ہیں کہ جن کی عزم و عظیمت کے آگے ہمالیہ کی چوٹیاں بھی پست نظر آ رہی ہیں. یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کی لڑکیاں, ان کی خواتین, ان کے اندر یہ جذبہ ہے کہ ایک طرف پہلو میں شوہر کی لاش ہے اور دوسری طرف گود میں بچے کی خون میں نہائی ہوئی لاش ہے, اور اس کے بعد خاتون آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ اس پر بھی میں تیری تقدیر سے راضی ہوں. یہ ہے ایمانی غیرت. کیا آپ نہیں دیکھ رہے ہیں؟ اپنے عزیز جوانوں کو بتانا چاہتا ہوں جو آج لہو لعب میں, کھیل تماشے میں, نشے میں, زناکاری میں, حرام کاری میں مبتلا ہو رہے ہیں, موبائل پر گھنٹوں گھنٹوں لگے ہوئے ہیں, ناجائز تعلقات استوار کر رہے ہیں, ملک کے حالات اتنے خراب اور عالم اسلام پر اتنی دشواریاں, لیکن ہمارا جوان بدلنے کے لیے, اپنے آپ کو تبدیل کرنے کے لیے تیار نہیں, وہ اپنے اندر ایمانی غیرت پیدا کرنے کے لیے تیار نہیں. ہماری بچیاں ارتداد کے راستے پر جا رہی ہیں, ہزاروں ہزار جا چکی اور دروازہ کھلا ہوا ہے, آئے دن اخبارات میں خبریں چھپ رہی ہیں, اور افسوس کہ ہماری جماعت میں ایسے نادان لوگ ہیں جو اب بھی شترمرغ کی طرح اپنا چہرہ ریت میں چھپا کر یہ خیال کر رہے ہیں کہ طوفان نہیں آیا ہے, جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ اکا دکا واقعات ہو رہے ہیں. زمینی سطح پر کام کرنے والوں سے پوچھئے کہ اس وقت صورتحال کیا ہے, ارتداد کس تیزی سے ہماری صفوں میں بڑھتا چڑھتا چلا جا رہا ہے. کیا ایسے نازک وقت میں جبکہ ہماری بہنیں ارتداد کے دہانے پر پہنچی ہوئی ہیں, جوانوں کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ اپنے عیش و عشرت میں لگے, وہ اپنے مشاغل میں لگے, وہ موبائل پر اپنے ننگی اور گندی تصویریں دیکھتے رہیں, وہ اپنے جذبات احساسات کی تسکین کے لیے غلط قسم کے راستے اپنائیں. صورتحال یہ ہے کہ بے حیائی, بدکاری, زناکاری, ہم جنس پرستی ہمارے معاشرے اور سماج میں بڑھ رہی ہے. حالات کا تقاضا تو یہ تھا کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کرتے, ہم اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جاتے. الم یأنن الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق. او ایمان والو, کیا بھی وقت نہیں آیا کہ تم اللہ کے ذکر کے آگے اور کتاب اللہ کے آگے جھک جاؤ, توبہ کر لو, رجوع کر لو, اللہ کے آگے معافی مانگو. کیا بھی وقت نہیں آیا کہ تم نشے کی عادتوں سے اپنے آپ کو پیچھے ہٹاؤ اور پاکیزہ زندگی گزارو, حیا اور شرم کے ساتھ رہو, نگاہ کی عفت اور دل کی طہارت حاصل کرو. کیا قرآن یہ نہیں کہہ رہا ہے؟ قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منها وما بطن. اے پیغمبر اعلان کر دو کہ میرے پروردگار نے بے حیائی کی تمام کھلی اور چھپی باتوں کو حرام قرار دیا ہے. قرآن کہہ رہا ہے لا تقربوا الزنا انه كان فاحشا وساء سبيلا. یہ کیوں مذمت کی جا رہی ہے؟ کیوں اچھے بندوں کی صفات میں یہ آ رہا ہے؟ والذین لا يدعون مع الله الها اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اثاما يضاعف له العذاب يوم القيامه ويخلد فيه مهانا الا من تاب وامن وعمل عملا صالحا فاولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. يا الله کا پاک کلام پکار پکار کر بتا رہا ہے
شرک کا راستہ تمہارا راستہ نہیں، قبر کا راستہ تمہارا راستہ نہیں، زناکاری کا راستہ تمہارا راستہ نہیں۔ دنیا کے لوگ اگر جا رہے ہیں ننگے پن کے راستے پر تو وہ جائیں، دنیا کے لوگ اگر جا رہے ہیں زناکاری اور بدکاری کے راستے پر تو وہ جائیں، دنیا اگر آج اخلاقی سطح سے گر کر مرد کی مرد سے شادی کی وکالت کر رہی ہے تو کرے، اگر یورپ دنیا میں جنسی بے لگامی کو فروغ دینا چاہتا ہے تو فروغ دے، لیکن ہم پاکیزہ پیغمبر کی پاکیزہ امت ہیں، ہمارے لیے راستہ عفت و طہارت ہے، ہمارے لیے راستہ اللہ کی احکامات کی تعمیل کا ہے۔ او جوانوں، اپنے اندر شرم، اپنے اندر طہارت پیدا کرو، اللہ کے کلام کی طرف لوٹ کر آؤ۔ آج حالت یہ ہے کہ ہم کسی اور مشغلے میں اور ہمارے فلسطین کے بھائی کسی اور مشغلے میں، ایک نوعمر جوان اس حالت میں لایا جا رہا ہے کہ اس کا پیر بمباری میں زخمی ہے اور انفیکشن پھیل رہا ہے اور پیر کاٹنا ہے، اور ڈاکٹر کہتے ہیں سن کرنے کے لیے ہمارے پاس انجیکشن نہیں، دوا نہیں۔ تو وہ جوان کیا کہتا ہے کہ میں اللہ کا پاک کلام پڑھنا شروع کرتا ہوں، جب تلاوت شروع ہو جائے تو آپ بغیر سن کیے بغیر بے ہوش کیے میرا پیر کاٹ دیجئے، اللہ کے پاک کلام کی تلاوت کی لذت مجھے تکلیف سے غافل کر دے۔ یہ ہے وہ چیز جو آپ کو اپنانی ہے، اللہ کے پاک کلام کی طرف لوٹو۔ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون۔ قرآن پاک سے جڑنا ایمان و یقین میں اضافے کا ذریعہ ہے، ایمان میں اضافے کا ذریعہ ہے۔ اپنے آپ کو بدلو مسلمانوں، اپنی روش بدلو، حالات کی نزاکت کے پیش نظر اپنے طور طریقے میں تبدیلی لاؤ۔ زندہ قومیں اس طرح نہیں زندگی گزارتی جس طرح ہم آپ زندگی گزار رہے ہیں، جس طرح ہم جی رہے ہیں۔ اپنے حصے کا کام تو ہم کر نہیں رہے ہیں، کرتے ہیں تو کیا، فلاں تنظیم غلط، فلاں جمعیت غلط، فلاں قائد نے ایسا کیا، فلاں نے ایسا نہیں کیا۔ سب کا نام اعمال جو فرشتوں کو لکھنا تھا وہ ہم نے لکھنا شروع کر دیا، جو اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری فرشتوں کو دی تھی وہ قوم نے رضاکارانہ طریقے پہ خود اختیار کر لی کہ لائیے ہم نام اعمال لکھا کریں گے، فلاں معلم کیا کر رہے ہیں، فلاں قائد کیا کر رہا ہے، جمعیت کیا کر رہی ہے، مسلم پرسنل لا بورڈ کیا کر رہا ہے، اور فلاں جماعت کیا کر رہی ہے۔ کبھی آپ یہ پوچھتے ہیں اپنے آپ سے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کس راستے پر چل رہے ہیں اور آپ کن چیزوں کو اختیار کر رہے ہیں؟ کبھی اپنے آپ سے بھی سوال کیجئے۔ سوشل میڈیا پر جس کا جو جی چاہتا ہے لکھ دیتا ہے، جمعیت نے ایسی ایسی بے وفائی کی، یہ تو ہلکا لفظ ہے ذرا، وہ جو آپ لوگ لکھتے ہیں وہ تو ہم لوگ بول بھی نہیں سکتے۔ یہ آپ لوگ جو جس سطح پہ ماشاءاللہ عام مسلمان اتر جاتا ہے، ایسے ایسے الفاظ بھتے کہ ہم لوگ اس کو نقل نہیں کر سکتے۔ ایسا کر رہی ہے جمعیت، مسلم پرسنل لا بورڈ کہاں سو رہا ہے، اور فلاں قائد کدھر گیا، فلاں عالم کدھر گیا۔ کبھی آپ یہ غور کرتے ہیں کہ آپ ایسا کر کے ملت کا کچھ بھلا نہیں کر رہے ہیں بلکہ اور ہمتوں کو پست کر رہے ہیں، اور آپ ابتری اور افراتفری پھیلا رہے ہیں۔ لیکن آج کل چونکہ سوشل میڈیا ہے، اور ماشاءاللہ سوشل میڈیا کی کوئی برکت ہوئی ہو نہ ہوئی ہو، یہ برکت تو ضرور ہوئی کہ سوشل میڈیا نے مفکرین اسلام کی ایک بڑی تعداد پیدا کر دی، مفکرین کی ولادت باسعادت ہو گئی۔ جی ہاں، الحمدللہ۔ پہلے کوئی خال خالقات کوئی مفکر کبھی پیدا ہو جاتا تھا، ہو جاتا تھا، لیکن فیس بک کی برکتیں یہ ہیں کہ جو پتھر ہٹائیے اس کے نیچے سے ایک درجن مفکر نکلتے ہیں، جو پتھر ہٹائیے اس کے نیچے سے ایک درجن مفکر ہیں، اور پھر وہ سوشل میڈیا پہ دکھ رہے ہیں۔ جمعیت کو یہ کرنا چاہیے، بورڈ کو یہ کرنا چاہیے، علماء کو یہ کرنا چاہیے، قائدین کو یہ کرنا چاہیے، سب مشورے دے رہے ہیں،
اور مفت کے مشورے، ماشاءاللہ کوئی مشغلہ تو ہے نہیں، تو پھر بیٹھ کے لکھتے رہیے، سب کو مشورہ دیتے رہیے، سب کے بارے میں تجاویز منظور کرتے رہیے، اور بند کمرے میں بیٹھ کر خیالی جنت میں رہ کر یہ سمجھیے کہ ہم کام کر رہے ہیں اور باقی سب لوگ آرام کر رہے ہیں. یہ قریب سے کوئی دیکھتا نہیں عالم کیا کر رہا ہے، کس طرح جی رہا ہے، کیسے کیسے کام کر رہا ہے. ابھی یہ جو اس پورے لمبے سفر سے میں ہو کر آیا، گاؤں دیہات بھی گیا، یقین مانی بعض چھوٹے چھوٹے گاؤں دیہات میں میں نے علماء کو، ہمارے مدارس کے پڑھے ہوئے لوگوں کو جس جاپشانی سے اور جس قربانی سے دین کا کام کرتے ہوئے دیکھا، اس نے میری آنکھوں کو اشکبار کر دیا. کچے مکانات میں مدرسے چلا رہے ہیں، گاؤں دیہات میں بہت معمولی تنخواہوں پر گزر بسر کر رہے ہیں، ایک ایک آدمی کی خوشامد کر رہے ہیں، مسجدوں کی آبادی کی فکر کر رہے ہیں. ہم لوگ تو جا رہے ہیں یہاں وہاں وہاں، اعزاز استقبال ہمارا ہو رہا ہے، لیکن اللہ کے بندے گمنامی میں پڑے ہوئے کسی گاؤں میں برسوں سے خدمت انجام دے رہے ہیں، کوئی ان کو نہیں جانتا سوائے پروردگار عالم کے، اور وہ بیچارے اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے دن رات لگے ہوئے، دن رات لگے ہوئے. ایک چھوٹے سے گاؤں میں میں پرسوں تھا بہار کے، وہاں ایک قاری صاحب ملنے کے لیے آئے، پہلے سے تعلق تھا لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ اتنی محنت وہ بیچارے کرتے ہیں. لوگوں نے بتایا کہ یہ پورے 28 گاؤں ارد گرد ہمارے ہیں، کہیں کسی کا انتقال ہو جائے یہ بندہ بیچارہ جاتا ہے، غسل دیتا ہے، کفن دیتا ہے، جنازے کی نماز پڑھاتا ہے. اور فلاں مسجد میں ابھی قریب میں امامت شروع کی تو لوگوں نے مجھ کو بتایا کہ 16 مہینے 25 دن ہو چکے ہیں، ایک دن بھی فجر کی نماز کا نہ پڑھا، اور تہجد کے وقت یہ شخص جاتا ہے جس مسجد میں 2 نمازی ہوتے تھے، آج وہاں تہجد کی نماز میں 50-60 لوگ ہوتے ہیں. یہ محنت ہے، یہ کوشش ہے. ہمارے علماء کس طرح محنت کر رہے ہیں اور کس طرح چھوٹی چھوٹی جگہوں پر، بڑی بڑی جگہوں پر دین کی سربلندی کے کارنامے انجام دے رہے ہیں، ہم کو علم نہیں. لیکن چونکہ ہم لوگ سوشل میڈیا پر ہم کو لکھنا ہے، اس لیے جو سمجھ میں آتا ہے لکھتے ہیں. پھر صرف یہ نہیں کہ قائدین کے بارے میں، علماء کے بارے میں، جماعتوں کے بارے میں، خود ہمارے آپس کے اختلافات، آپس کی دوریاں، آپس کے فاصلے، کہیں انانیت ہے، کہیں ضد ہے، کہیں ذات برادری کے جھگڑے، کہیں مسلک کی لڑائی. ابھی قریب میں ایک مسلک کے لوگ دوسرے مسلک کے لوگوں کو پکڑ کر اسی طرح زبردستی اس سے کچھ نعرے لگوا رہے تھے جس کا ویڈیو سوشل میڈیا پر آیا ہے، جیسے دوسرے مذہب کے لوگ کر رہے ہیں، اس طرح یہ دوسرے مسلک کے لوگوں سے جبر کر کے اس کو تکلیف میں ڈال کر نعرے لگا رہے ہیں. غور کیجیے کہ کیا یہ وقت اس لیے ہے؟ یہ اختلافات ہم کب بلائیں گے؟ قرآن کہہ رہا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام اور ٹکڑیوں میں تقسیم نہ ہو، آپس میں انتشار نہ پیدا کرو، آپس میں اختلاف نہ پیدا کرو، دائیں بائیں کے راستے پر نہ جاؤ اور اختلافات کو ہوا دے کر ایک دوسرے کو کمزور نہ کرو. لا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا ان الله مع الصابرين. ارشاد ہو رہا ہے کہ اگر آپس میں اختلاف کرو گے تو تمہارا روح دشمنوں کے دل سے نکل جائے گا، تم بے حیثیت ہو جاؤ گے، تمہاری اہمیت ختم ہو جائے گی. معمولی معمولی باتوں پر آج ہم لڑ رہے ہیں اور اپنے آپ کو عقل مند سمجھتے ہیں، حالانکہ ہم بیوقوفی کر رہے ہیں. اس سے بڑی بیوقوفی کیا ہوگی کہ اس نازک وقت میں بھی ہم آپس میں اتحاد نہیں قائم کر پا رہے ہیں. ایک بڑے بزرگ گزرے حضرت مولانا کرامت علی جوہر پوری رحمتہ اللہ علیہ، وہ بہت بڑے عالم اور بزرگ تھے. ایک مرتبہ سفر کرتے ہوئے ایک علاقے میں پہنچے تو وہاں علماء میں اختلاف تھا، 2 ٹکڑیاں تھیں وہاں اور اختلاف تھا. اختلاف کس بات پر؟ ایک جماعت کہتی تھی کلو حلال، ایک جماعت کہہ رہی تھی کلو حرام، اور دونوں کے پاس ماشاءاللہ دلائل قاطعہ براہین ساطعہ،
دونوں کے ادھر بھی ادھر بھی دونوں کے پاس دلائے. اب جب حضرت پہنچے تو یہ ہوا کہ چلو حضرت سے فیصلہ کروا لیں. تو حضرت کے سامنے دونوں طرف کے لوگ بیٹھے, حضرات علماء, ادھر سے دلائل الو حلال, اس کے دلائل متن ما حاشیہ اور سارے حوالہ جات, پھر ادھر سے الو حرام, اس کے دلائل. پھر جب دونوں طرف سے دلائل ہو گئے, یہ جواب سنانا تھا, وہ عام مسلمان بھائی دھیان سے سنیں کہ جب دونوں طرف کی بات حضرت سن چکے اور کہا گیا حضرت اب کوئی فیصلہ فرما دیجیے, دونوں طرف کے دلائل آپ نے سن لیے, تو حضرت نے کتنا بلیغ فقرہ کہا, ارشاد فرمایا میں الوؤں کے جھگڑے میں پڑھنا نہیں چاہتا, میں الوؤں کے جھگڑے میں پڑھنا نہیں چاہتا. بات سمجھ میں آئی کہ جو لوگ اتنی بات پر لڑ رہے ہیں وہ خود الو ہیں, جو الو حلال الو حرام, تو فرمایا میں ان الوؤں کے جھگڑے میں, ان میرا اضافہ ہے, حضرت نے صرف یہ کہا تھا کہ میں الوؤں کے جھگڑے میں پڑھنا نہیں چاہتا. لیکن کبھی کبھی ہم لوگوں کو اس میں اشارہ بڑھا دینا چاہیے تاکہ بات منقع ہو جائے. تو اس لیے یہ ہے کہ ان الوؤں کے جھگڑے میں میں پڑھنا نہیں چاہتا. یہ ہے اگر ہم آپس میں اختلاف و انتشار رکھیں گے اس کا بہت ہی نقصان سامنے آئے گا. اور پھر یہ بھی سمجھیے کہ اگر ہم اس ملک میں کامیابی چاہتے ہیں, اگر ہم اس ملک میں سربلندی چاہتے ہیں, اگر ہم اس ملک میں عزت چاہتے ہیں, اگر ہم ایمان اور دین کی حفاظت کے ساتھ اپنے وجود کے تشخص کے ساتھ اس ملک میں رہنا چاہتے ہیں, تو سن لیجئے ہمیں اپنے اندر اچھے اعمال اچھے اخلاق پیدا کرنا پڑے گا. ایسے جیسے ہم جی رہے ایسے ہم کامیاب نہیں ہوں گے, ایسے ہم سرخرو نہیں ہوں گے. حضرت سیدنا عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جو آدھی سے زائد دنیا کے خلیفہ تھے, اور کیسا زاہد اور عابد انسان, کیسا عادل انسان. جب حضرت عمر ابن عبدالعزیز کو زہر دیا گیا اور ان کی شہادت قریب تھی اور ان کے برادر نسبتی مسلمہ ابن عبد الملک آئے, بادشاہوں کے خاندان سے بنو امیہ سے آئے, تو اپنی بہن فاطمہ بنت عبد الملک سے کہا کہ بہن حضرت کا کرتا میلا ہے, کرتا تبدیل کر دو, لوگ بیمار کرسی کے لیے آ رہے ہیں. تو وہ خاتون ان کی اہلیہ رو پڑی اور کہنے لگی قسم بخدا امیر المومنین کے پاس اس کرتے کے علاوہ دوسرا کرتا نہیں ہے, بس اسی کرتے پر گزر بسر, اسی کو دھلواتے ہیں اسی کو پہنتے ہیں. غور کیجیے کیسا زہد تھا کیسا تقویٰ تھا. پھر جب ان کی شہادت ہوئی, اس زمانے کا عیسائی بادشاہ تھا اس کو خبر ملی, وہ رونے لگا. مسلمانوں کا ایک وقت وہاں گیا ہوا تھا, اس نے اس کو روتا ہوا دیکھا تو کہا آپ کیوں رو رہے ہیں, ہمارے خلیفہ کا انتقال ہوا آپ کیوں روتے ہیں. تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے بارے میں اس شخص نے کتنا اونچا جملہ کہا, کہنے لگا کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز کوئی معمولی انسان نہیں تھے. ہمارا یہ اعتقاد ہے کہ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کوئی مردوں کو زندہ کر سکتا تھا وہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز تھے, مردوں کو کوئی زندہ کر سکتا تھا وہ عمر ابن عبدالعزیز. اللہ اکبر, ایسی شخصیت ہے حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ. سیدنا عمر ابن عبدالعزیز اپنے عمال اپنے گورنروں کو خط لکھتے تھے, یہ جملہ آپ کو سنانا تھا. حضرت عمر ابن عبدالعزیز اپنے گورنروں کو خط لکھتے تھے, اس میں یہ جملہ تحریر فرماتے تھے کہ سن لو ہمیں ہمارے دشمنوں پر غلبہ اچھے اعمال کی بدولت حاصل ہوتا ہے, اگر ہم اور ہمارے دشمن گناہ میں ایک جیسے ہو جائیں گے, معصیت میں برابر ہو جائیں گے, تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ہم پر مسلط کر دے گا, ان کو ہم پر مسلط کر دے گا. غور کیجیے اگر ہم اور ہمارے دشمن گناہ میں برابر ہو گئے تو وہ ہم پر مسلط کر دیے جائیں گے اور پھر وہ ہم کو پریشان کریں گے اور تکلیف دیں گے. اس لیے میرے بھائیوں ہمارے اندر اچھی صفات اچھے اخلاق اچھے اعمال آئیں, کوشش کیجئے کہ گناہوں سے نافرمانی کے کاموں سے ہم باز آ جائیں. اور یہ جو آپس کے اختلافات ہیں, یہ جو انتشار ہے, یہ جو ہماری ایک دوسرے سے دشمنی ہے, اس سے ہم اپنے آپ کو روک لیں اور ملت اسلامیہ کی اجتماعیت و وحدت کے لیے آگے بڑھیں.
ملت اسلامیہ کی اجتماعیت قائم رکھنے کے لیے ہر طرح کی قربانی دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم کمثل الجسد، ساری دنیا کے مسلمان آپس کی رحم دلی، محبت اور آپس کے تعلق کے اعتبار سے ایسے ہیں جیسے ایک جسم ہوتا ہے، ایک جسم کی مانند۔ اگر پیر کے تلوے میں بھی کانٹا چوبے تو پورے جسم کو اس کی تکلیف محسوس کرنی چاہیے۔ ہم اپنے اندر یہ اجتماعیت پیدا کریں، یہ وقت اور حالات کا اہم ترین تقاضا ہے۔ اسی طرح جو خرابیاں، جو حق تلفی، جو ظلم، جو نافرمانی ہمارے اندر آئی ہے اسے ہم ایک ایک کر کے نکالیں۔ خاص طریقے پر میں جوانوں کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہمارے معاشرے اور سماج میں نشے کی عادتیں بڑھائی جا رہی ہیں اور ہمارے جوان لپک لپک کر جا رہے ہیں۔ یاد رکھیے کہ نشے کی لت اگر آپ پر مسلط ہو گئی تو پھر آپ اپنی ملت کے لیے کچھ نہیں کر سکے، آپ اپنی ملت کو آگے نہیں بڑھا سکتے۔ جس قوم کے اندر بدکاری آ جائے، زناکاری آ جائے، وہ کیسے اپنے حریفوں کا مقابلہ کر پائے گی؟ آپ اپنے اندر سے غلط عادتوں کو نکالیے، حقوق ادا کرنے کی فکر کیجئے، یہ نہایت ضروری ہے، حقوق ادا کریں۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے پچھلے دنوں تحریک چلائی ہے کہ وراثت میں مسلمان بہنوں کو پورا حصہ دیا جائے۔ آپ کو بھی متوجہ کرتا ہوں کہ وراثت کے سلسلے میں جو احکامات اللہ نے اپنی پاک کتاب میں بیان کیے ہیں ان احکامات کے مطابق حصہ تقسیم کیجیے، حقوق ادا کیجیے۔ یہ نہ ہو کہ حق لینے کے وقت ہم آگے اور حق دینے کے وقت ہم پیچھے۔ یہ جو ہمارے مدارس ہیں، یہاں دار الافتاء بھی ہوتا ہے، لوگ آتے ہیں مسئلہ پوچھنے کے لیے تو عام طریقے پر نماز روزے کا مسئلہ نہیں پوچھتے، آ کر پوچھتے ہیں کہ وہ غصے میں تھا، ذرا طلاق دے دی ہے، کوئی راستہ ہے؟ آپ کے مدرسے کو ہم چندہ بھی تو دیتے ہیں تو کچھ راستہ نکالیں، طلاق دے دیتے ہیں پھر آتے ہیں، اور یا وراثت کا مسئلہ پوچھنے آتے ہیں۔ اور وہ طلاق والے بھی جو آتے ہیں وہ ایک سے ایک آتے ہیں۔ ایک صاحب نے مجھ کو فون کیا، کہا میرے دوست نے اپنی بیوی کو 100 طلاق دے دیے، پڑی کہ نہیں؟ میں نے کہا 3 پڑ گئی ہے، ستیانو بچا کے رکھے بعد میں کام آ جائے، 3 تو بہرحال پڑ گئی۔ ایک جو آیا عجیب قسم کا، کہنے لگا طلاق دیے مگر توہی سے نہیں دیے، تے سے دیے، پڑی؟ میں نے کہا تم پہ جوتا پڑے گا، اتنی تم کو عقل آ گئی، آ کے کہتے ہو کہ توہی سے نہیں دیے، تے سے دیے۔ عجیب عجیب لوگ ہیں، تو آتے ہیں تو طلاق کا مسئلہ پوچھتے ہیں۔ اور طلاق کے بارے میں آپ جانتے ہیں، بہت سے لوگ آتے ہیں تو کہتے ہیں حضرت بہت غصے میں تھا تب طلاق دی۔ وہ کمبخت کوئی ہنسی خوشی بھی طلاق دیتا ہے، کوئی ایسے طلاق دیتا ہے کہ بہت خوش ہوا اور بیوی کی بہت تعریف کی، اس کے بعد کہا کہ تم بڑی نیک ہو، پرہیزگار ہو، خدمت کرنے والی ہو، میرا دل تم سے اتنا خوش ہے کہ میں نے تم کو 3 طلاق دیا۔ ایسے کوئی طلاق دیتا؟ ارے طلاق تو ایسے ہی آدمی دیتا ہے کہ غصے میں۔ تو یہ طلاق والے آتے ہیں ہمارے یہاں مدرسے میں، دار الافتاء میں کوئی آئے منہ لٹکا ہوا ہو سمجھ جاؤ کہ طلاق لے کے آیا ہے، کام خراب کر کے آیا ہے۔ اب آئے گا ہم سے کہے گا حضرت کوئی راستہ بتائیے اور کوئی تدبیر سکھائیے، یا پھر وراثت۔ اچھا وراثت میں بھی کیا کرتے ہیں؟ آ کے یہ نہیں پوچھتے ہیں کہ والد کا انتقال ہوا ہے، بھائیوں کو کتنا حق دینا ہے، کہتے ہیں میرا حصہ کتنا ہوگا، مجھ کو کیا ملے گا، وہ بتائیے۔ حق لینا اسی میں ہماری ساری توجہ ہے۔ وہ ہے نا کہ ایک دو بھائی تھے کاروباری، ایک کا انتقال ہو گیا تو اس کی جو بیوہ تھی وہ بیچاری عورتوں کی عادت کے مطابق بین کر کر کے رو رہی تھی، شوہر مر گئے، کون اب میرا ساتھ دے گا، شوہر مر گئے، مکانات اتنے ہیں، کون رہے گا؟ تو جو دوسرا بھائی بیٹھا تھا، جب اس نے کہا کہ اتنے سارے گھر ہیں کون رہے گا، اس نے کہا میں ہوں نا۔ پھر تھوڑی دیر میں کہنے لگی اتنی کاریں ہیں کون سواری کرے گا، کہا کہ میں ہوں نا۔ پھر کہنے لگی اتنا بینک بیلنس چھوڑ کر گئے ہیں کون استعمال کرے گا، پھر اس نے کہا میں ہوں نا۔ تو آخر میں اس نے کہا اتنا اتنا قرض بھی چھوڑ کر گئے ہیں کون ادا کرے گا؟ تو وہ بھائی دوسرے رشتہ داروں سے کہنے لگا تم لوگ بھی تو کچھ کہو، سب میں ہی کہوں گا کیا، کم وقت تو تم لوگ بھی تو کچھ کہو، سب میں ہی کہوں گا۔ تو حق لینا ہے تو ہم سب سے آئے، اور حق دینا ہے
تو ہم سب سے پیچھے, یہ نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے اعطی کل ذی حق حقا, ہر حق والے کو اس کا حق دے دو, بہنوں کو ستاؤ نہیں, تکلیف نہ دو, طاقتور کمزور کو پریشان نہ کرے, امیر غریب کو پریشان نہ کرے, بھائی بہن کا وراثت کا حصہ دبا کر نہ بیٹھے. قرآن میں اعلان ہے تلک حدود اللہ, یہ وراثت کے احکامات جو بیان ہوئے سب اللہ کی حدیں ہیں, اور جو ان حدوں کو پار کرے گا جہنم میں ڈالا جائے گا, جو ان حدوں کی حفاظت کرے گا جنت میں جائے گا. صاف احکامات قرآن پاک میں آ گئے. اب اگر کوئی بہنوں کا وراثت کا حصہ دبا رہا ہے وہ ظالم ظالم ہے. ابھی قریب میں ایک عرب ملک کا ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوا ہے جس میں ایک بھائی کا, ثروت مند بھائی کا انتقال ہوا, تو اس کے جنازے کے پیچھے پیچھے اس کی بہن چلی. لوگوں نے کہا کہ عورت قبرستان نہیں آتی ہے, رک جاؤ رک جاؤ, مگر وہ مانی نہیں گئی. جب قبر میں اس بھائی کو لٹایا گیا اور مٹی ڈالی گئی اور سب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, اس بہن نے بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور بلند آواز میں دعا کی, اور کیسی دعا کی, اس کی دعا سے درد کرب اور تکلیف جھلک رہی. اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور کہا کہ اے اللہ, جس طرح میرے اس بھائی نے مرتے دم تک مجھ کو وراثت کے مال سے محروم رکھا, تو بھی اس کو اپنی رحمت اور مغفرت سے محروم فرما, اپنی رحمت سے محروم فرما. یہ ہے جب ہم حق تلفی کریں گے, ظلم کریں گے, زیادتی کریں گے, تو لوگوں کی آہیں اور بددعائیں ہم کو ملیں گی. اس لیے میرے بھائیو, آپ سب سے گزارش کرتا ہوں اللہ کے دین کی طرف لوٹیے, حقوق ادا کیجئے, اتحاد کو لازم پکڑیے, مدارس اسلامیہ کی خدمت کیجئے. مجھے یہ جان کر بے پناہ قلبی مسرت ہوئی کہ اس ادارے کو آپ اپنا محبوب ادارہ سمجھ کر دامے درمے قدمے سخنے اس ادارے کا تعاون کرتے ہیں اور اپنی حق حلال کی کمائی خرچ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں اور وسعت اور برکت عطا فرمائے, ترقیات سے آپ کو نوازے. ہمیشہ اسی طرح اس ادارے کا اور دیگر اداروں کا تعاون کرتے رہیے, بخل اور کنجوسی کا شکار نہ ہوئیے. اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیجئے تاکہ اللہ بھی آپ کو نوازے. بخاری میں ہے, حضور فرما رہے ہیں, اللہ ارشاد فرماتا ہے یا ابن آدم انفق انفق علی, آدم کے بیٹے تو میری راہ میں خرچ کر, میں تجھ پر خرچ کروں گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ کا وعدہ سچا ہے. اس لیے میرے بھائیو, خرچ کرنے سے پیچھے نہ ہٹیں. حضرت ام سلمہ سے حضور نے فرمایا اللہ کی راہ میں خرچ کر, گن گن کر نہ رکھ, ورنہ اللہ بھی تجھ کو گن گن کر دے گا, اللہ بھی تجھ کو گن گن کر دے گا. بایزید بستامی بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, ان سے کسی نے زکوٰۃ کا مسئلہ پوچھا کہ زکوٰۃ کتنے مال پر واجب ہے. کہا اپنے مسلک کے مطابق بتاؤں یا علماء کے مسلک کے مطابق. وہ بہت ذہین تھا پوچھنے والا, اس نے سوچا ان کا الگ سے کون سا مسلک آ گیا, یہ تو وہی کہیں گے جو علماء کو کہا کہتے ہیں. تو کہنے لگا دونوں بتا دیجیے, علماء کا مسلک اور آپ کا مسلک. تو حضرت نے فرمایا علماء تو کہتے ہیں اتنا اتنا مال جمع ہو تو زکوٰۃ واجب, اور زکوٰۃ اتنا نکالنا ہوگا اتنا مال زکوٰۃ میں. کہا اچھا آپ کا مسلک کیا ہے؟ ارشاد فرمایا ہمارا مسلک تو یہ ہے کہ اتنا مال ہی مت جمع ہونے دو جس پر زکوٰۃ واجب ہو, اس سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کر دو. اس لیے آپ کو اس مدرسے کے تعاون کی طرف مزید متوجہ کرتا ہوں. اور آخری بات عرض کرتا ہوں, چونکہ وقت پورا ہو رہا ہے, آخری بات عرض کرتا ہوں کہ میرے بھائیوں, اس دور میں فتنوں سے حفاظت کے لیے ہم کو اور آپ کو اپنی اصلاح کے لیے, اپنے دل کی صفائی کے لیے, اپنی باطن کی پاکیزگی حاصل کرنے کے لیے اللہ والوں سے جڑنا, ان سے تربیت حاصل کرنا, ان کی صحبت اختیار کرنا ضروری ہے. اقبال مشرق و مغرب کے علوم و فنون کو پی کر, تجربات سے گزر کر پھر یہ کہہ رہے ہیں خیرت کے پاس خبر کے سوا کچھ بھی نہیں, تیرا علاج نظر کے سوا کچھ بھی نہیں, تیرا علاج نظر کے سوا کچھ بھی نہیں. اللہ والوں کی صحبت سے دل بنتے, دل انسان کا اس وقت پاکیزہ ہوگا جب اللہ والوں سے تربیت ملے گی. باطن ہیں بہت ایسے جو مشتعل نہیں ہیں, سب کے پہلو میں دل ہیں,
سب اہل دل نہیں ہیں، سب کے پہلوؤں میں دل ہے، سب اہل دل نہیں ہیں۔ حضرت خواجہ ابراہیم ادھم کا واقعہ ہے، راستے میں ایک شرابی جوان نشے میں مدہوش پڑا تھا، حضرت کے دل کی نرمی دیکھیے کہ قریب چلے گئے، اس کا چہرہ صاف کیا، طے ہوئی تھی کپڑا صاف کیا، پھر اپنی دامن مبارک سے اس کو ہوا دینے لگے۔ جب وہ ہوش میں آیا، پہلی نظر حضرت کے چہرے پہ پڑی، تڑپ گیا، کہنے لگا، حضرت آپ دور جائیے، آپ کہاں چلے آئے، میں تو بہت ہی گنہگار ہوں، بہت ہی بدکار ہوں، آپ میرے قریب نہ بیٹھیے، اور میرا چہرہ بھی شاید آپ نے صاف کیا، میرے کپڑے آپ نے صاف کیے۔ بس رونے لگا، ندامت کی وجہ سے رو پڑا۔ حضرت کا رحم دل، حضرت کا قلب رحیم و شفیق تھا، آگے بڑھ کر اس کو سینے سے چمٹایا، خود بھی رونے لگے، تسلی دیتے تھے کہ بیٹا توبہ کر لو گے، نیک بن جاؤ گے۔ اتنے میں اللہ کی طرف سے الہام ہوا، خواجہ ابراہیم ادھم سے کہا گیا کہ او ابراہیم، جو جوان تیرے سینے سے چمٹا ہوا ہے، ہم نے اس کو اس زمانے کے اولیاء میں شامل کر دیا، ہم نے اپنا ولی بنایا۔ حضرت ابراہیم ادھم حیران ہوئے، کہا اللہ تو کریم ہے، وہاب ہے، جس کو جو چاہے عطا کرے، لیکن تجھ کو کون سی ادا پسند آئی؟ ارشاد ہوا، اور یہی آپ کو سنانا ہے، ارشاد ہوا، غسلت قلبہ لأجلی، فغسلت قلبہ لأجلی، غسلت وجہہ لأجلی، فغسلت قلبہ لأجلی، کہ وہ ابراہیم، تو نے میری محبت میں اس کا چہرہ صاف کیا، تیری محبت میں میں نے اس کا دل صاف کر دیا، تیری محبت میں میں نے اس کا دل صاف کر دیا۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہم سب اللہ والوں سے جڑیں اور تربیت حاصل کریں اور اپنے دل کو پاکیزہ بنائیں۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم، ارشاد ہوا، قیامت کے دن مال اور اولاد کام نہیں آئیں گے، وہ انسان جو صاف ستھرا دل لے کر آئے گا وہ کامیاب ہوگا۔ اس اجلاس سے یہ پیغام لے کر جائیے۔ میں شکر گزار ہوں یہاں کے احباب و مخلصین کا، بالخصوص حضرت مولانا ہارون صاحب، حضرت مولانا مفتی راحت علی صاحب، حضرت مولانا سلمان صاحب، اور تمام اساتذہ کرام اور اس ادارے کے اراکین۔ اللہ تعالیٰ ان سب حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور آپ سب کی محبتوں کا بھی شکر گزار ہوں۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ملک کے ان مشکل حالات میں ہم سب کو ایمانی تقاضے پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھا میرے بھائی، ابھی یہاں مولانا سلمان صاحب بجنوری دامت برکاتہم کا بھی خطاب ہوگا اور دعا ہوگی، اور وہ مسک الخطاب ہوگا، اس لیے آپ حضرات اسی طرح پرسکون بیٹھے رہیں، باوقار طریقے سے بیٹھے رہیں، اور مہمانوں سے یہ مجھ سے مسافہ کرنے کے لیے نہ آئیں۔ جلسے میں وقار اور سکون برقرار رکھنا چاہیے، اطمینان سے تشریف رکھیں، حضرات علماء کی گفتگو سنیں، اور اس ادارے سے اپنی محبت کا ثبوت دیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔